हर गली में फैल चुकी एक खौफनाक फिजा। नहीं जानू तुम कौन सा कांपे तुम्हारे बदन का हिस्सा। बस चुपचाप सुन लो मेरा ये पुरस्कार किस्सा। आधी रात का वक्त था। पूरे गांव में खामोशी छा गई थी। सब अपने अपने घरों में ऐसे बंद हो गए थे जैसे रात को बाहर निकलना कोई गुनाह हो। जनवरी का ठंडा महीना, सर्दी, आसमान पर बादल और सुनसान रोड पर शफीक मियाँ अपना रक्षा तेजी से चलाते हुए अपने घर की तरफ जा रहे थे। उनकी आंखों में खौफ साफ साफ नजर आ रहा था कि तभी उनकी आंखों ने कुछ और भी देखा। सड़क की सीधी तरफ एक पुरइसरार नौजवान लड़का आहिस्ते आहिस्ते चलते कहीं जा रहा था। शफीक मियाँ को वो लड़का अपने बेटों जैसा लगा और उन्होंने बिना कुछ सोचे समझे रक्षा अचानक से रोका और उस लड़के के पास जाकर लगाया। अरे बेटे, इतनी रात को कहाँ जा रहे हो? पता नहीं पूरे गांव में खौफ फैला हुआ है। जल्दी बैठो, जहाँ जाना है मैं छोड़ दूंगा, शफीक मियाँ बोले। तभी वो पुरइसरार नौजवान बोला, मैं लकड़ आ रहा हूँ और ये सवाल तो मेरा आपसे भी करना बनता है। गांव में खौफ होने के बावजूद आप भी तो इतनी रात में रक्षा चला रहे हैं। और बात रही रक्षे में बैठने की, तो मैं नहीं बैठ सकता क्योंकि मेरे पास किराया नहीं है देने के लिए। बदखुदार, मैं अगर रक्षा नहीं चलाऊंगा तो मेरा घर कैसे चलेगा बेटा? जानता हूँ इस वक्त मुझे और तुम्हें यहाँ पर नहीं होना चाहिए था, लेकिन क्या करें। और हाँ बेटा, तुम मेरे अपने बेटों जैसे हो। मैं तुमसे कोई किराया नहीं लूँगा, मगर तुम्हें इस वक्त यहाँ छोड़ देना खतरे से खाली नहीं। बहुत खतरा है बेटा, बैठ जाओ। ये सुनने के बाद वो पुरइसरार लकड़हारा उसने ज़्यादा बहस ना की और चुपचाप बैठ गया। और कुछ दूर आगे जाके एक सुनसान सी गली जब आई तो उसने रक्षा रुकवाया और वहाँ चला गया, जंगल के बीचों बीच। वैसे ये गांव था तो बहुत खूबसूरत और यहाँ लोग भी हमेशा खुश रहते थे, लेकिन रात होते ही लोग अपने घरों से तो बाहर आना दूर की बात, यहाँ तक अपने घरों की छतों पर भी नहीं जाते थे। दरअसल काफ़ी महीनों से इस गांव में रहने वालों को आधी रात के वक्त कोई बहुत बुरी तरह से कत्ल कर रहा था। जब लाश मिलती तो ऐसा लगता जैसे किसी दरिंदे ने चबा चबा कर खाया हो। किसी को समझ नहीं आती थी कि ये काम आखिर किसका हो सकता है। गांव के कुछ लोग कहते थे ये कोई खौफनाक जंगली जानवर है, तो कुछ लोग कहते थे कि ये कोई आदमखोर जिन्नाती मखलूक है, तो कुछ कहते ये कोई दरिंदा या बला है। लेकिन उस मखलूक की वजह से खौफ अब बहुत बढ़ चुका था। शफीक मियाँ ने अपना रक्षा अपने घर के सामने लगाया और फौरन भागते हुए घर के दरवाजे पर खटखट किया तो दरवाज़ा फौरन खुला और एक औरत का रोता हुआ चेहरा शफीक मियाँ के सामने था। अरे अरे बेगम, आपको हमारी अब इतनी परवाह होने लगी कि आप रोने लगी? या ये घर के काम से बचने की कोई चाल है आपकी? शफीक मियाँ ने मुस्कुराते हुए कहा। तो उनकी बीवी गजाला ने बोला, अरे आपको मजाक सूझ रहा है? रिजवान अभी तक घर नहीं आया, देखें क्या वक्त हो गया है। शफीक मियाँ के चेहरे से अचानक मुस्कुराहट हटी और उन्होंने गुस्से से कहा, क्या? हाय अल्लाह, ये लड़का करना क्या चाहता है? बाकी तीनों कहाँ हैं? गजाला ने फिर कहा, वो तीनों तो ट्यूशन से आते ही सो गए थे, लेकिन रिजवान उनके साथ नहीं था। अभी वो दोनों मजीद परेशान हो रहे थे और शफीक मियाँ तो दरवाज़ा खोलकर गुस्से में अपने सबसे बड़े बेटे रिजवान को ढूंढने जा रहे थे कि दरवाज़ा खुलते ही रिजवान उनके सामने था।
غزالہ اچانک سے بھاگتی ہوئی آئی اور اپنے بیٹے کو گلے لگا کر اندر بلایا اور دروازہ بند کیا۔ شفیق میاں نے کہا، ہاں بھائی، تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ اتنی دیر رات تک باہر کون رہتا ہے؟ آخر کب تک یہ چلے گا؟ تمہیں پتہ نہیں گاؤں کے حالات کیسے ہیں؟ اپنی ماں کا حال دیکھو۔ غزالہ پھر روتے ہوئے بولی، ارے بس کریں، بڑے بیٹے پر کوئی ایسے چلاتا ہے؟ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میرا بیٹا صحیح سلامت گھر آ گیا، مگر رزو میرے بچے، بابا صحیح کہہ رہے ہیں، پتہ نہیں تجھے کہ باہر اس درندے کا کتنا خوف پھیلا ہوا ہے۔ آج کل دیر رات تک باہر نہ رکا کر، تو ہماری پہلی اولاد ہے، تجھے سب سے زیادہ آزادی ہم نے دی ہے، بس کبھی بھی اس آزادی کا غلط استعمال نہیں کرنا۔ شفیق میاں نے بھی پھر آگے بڑھ کے اپنے بیٹے کو پیار کیا، مگر رضوان بس اپنی آنکھوں میں درد سا لیے چپ چاپ رہا، جیسے وہ ڈرا ہوا ہو اور کچھ چھپا رہا ہو۔ شفیق میاں نے اپنے بیٹے کے ہاتھ پر کچھ لال لال سا بھی کچھ دن پہلے دیکھا تھا، اور وہ پوچھنا چاہ رہے تھے کہ وہ کیا تھا، مگر رضوان بس چپ چاپ تیزی سے اپنے کمرے میں چلا جاتا اور شفیق میاں کو بات کرنے کا موقع ہی نہ ملتا۔ رضوان بہت دنوں سے ایسا ہی تھا، نہ کچھ زیادہ کھاتا تھا، نہ کچھ بولتا تھا، صبح کے وقت کمزوری سی اسے ہوتی اور ہر وقت ایسے ہی لگتا جیسے وہ اپنے خاندان سے کچھ چھپا رہا ہو، جیسے اس نے کچھ کیا یا دیکھا ہو۔ شفیق میاں کو شک ہوا، لیکن پھر انہوں نے زیادہ نہیں سوچا۔ اگلے دن گاؤں میں صبح ہوتے ہی کورہام مچ گیا۔ گاؤں سے کچھ دور جنگل کے پاس 12 سالہ معصوم دانش کی لاش بڑی بری حالت میں ملی تھی۔ دانش کی ماں کی چیخیں اور دانش کے ابو کے آنکھوں میں آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ جب شفیق میاں نے آگے بڑھ کے لاش کو دیکھا تو ان کی آنکھوں سے بھی آنسو نکل گئے۔ لاش کا حال ہی ایسے تھا۔ شفیق میاں کی آنکھوں سے بھی آنسو نکل گئے تو دانش کے ماں اور باپ پر بھی کیا بیت رہی ہوگی۔ اچانک بھیڑ میں شفیق میاں کی نظر اسی پر اسرار لکڑہارے پر پڑی جس کو انہوں نے کل رات ایک سنسان گلی میں چھوڑا تھا۔ شفیق میاں اس کے پاس گئے اور پوچھنے لگے، ارے بیٹے، تم یہاں اس وقت کیسے؟ وہ پر اسرار لکڑہارا پھر بولا، بس خبر ملی اور میں بھی یہاں پہنچ گیا۔ شفیق میاں تھوڑا جذباتی ہو کر بولے، معصوم بیچارہ بچہ دانش یہ کیسے اس منوس جانور کے جال میں آیا ہوگا؟ تبھی وہ پر اسرار لکڑہارا بولا، یہ کل رات ہیٹر آن کرنے باہر نکلا تھا بیچارہ اور اس کے ہاتھوں میں آ گیا، مگر آپ کو پتہ ہے یہ کسی جانور کا کام نہیں بلکہ کسی انسانی بھیڑیے کا کام ہے۔ شفیق میاں حیرت سے بولے، کیا کہا؟ انسانی بھیڑیا؟ پر اسرار لکڑہارا بولا، ہاں، یعنی ایک ایسا انسان جو صرف چاند کے اجالے میں اپنا اصل روپ دکھاتا ہے۔ وہ کبھی بھی سامنے نہیں آتا، چھپتا رہتا ہے۔ اگر وہ اکیلا ہے تو پھر اسے اتنی ٹینشن نہیں رہتی، لیکن اگر اس کی فیملی ہے تو وہ ڈرا ڈرا رہے گا، کہیں اس کا راز کھل نہ جائے کہ وہ انسانی بھیڑیا ہے۔ یہ باتیں سننے کے بعد شفیق میاں کے دماغ میں اور کوئی نہیں بلکہ اپنے بیٹے کے خیال آنے لگے۔ اس کا عجیب رویہ، ڈرا ڈرا رہنا، کوئی بات چھپانا، اور سب سے زیادہ عجیب بات اس کے ہاتھ پر وہ لال لال سا کچھ۔ شفیق میاں کے دماغ میں سوال اٹھنے لگے، کہیں وہ خون تو نہیں تھا؟ کہیں میرا بیٹا ہی تو بھیڑیا نہیں؟ شفیق میاں پر ایک بہت بڑی آزمائش آ گئی تھی۔ اس دن جب وہ رات کو ڈرے ڈرے گھر پہنچے تو انہوں نے غزالہ سے پہلا سوال یہی کیا کہ رضوان کہاں ہے؟ تو غزالہ آگے سے بولی،
جی اس کی طبیعت کچھ صحیح نہیں تھی، اسی لیے وہ گھر سے باہر نکلا ہی نہیں آج۔ شفیق میاں جب رضوان کے کمرے میں گئے تو دیکھا واقعی رضوان چادر اوڑھے گہری نیند سو رہا تھا۔ اگلے دن گاؤں میں تھوڑا امن ہوا کیونکہ کوئی بھی بری خبر اس دن نہیں آئی تھی۔ انسانی لاش دور کی بات، کسی جانور کی لاش بھی نہیں ملی تھی۔ سیدھے سادے گاؤں والے تھوڑا خوش ہو گئے تھے۔ کوئی کہہ رہا تھا کہ شاید وہ جن یا بلا چلی گئی، تو کوئی کہہ رہا تھا کہ وہ جانور مر گیا، مگر شفیق میاں کے لیے یہ بات کسی عذاب سے کم نہ تھی، کیونکہ ان کا بیٹا رضوان کافی دنوں بعد جب گھر پر رہا تھا تو کوئی گاؤں اس بلا یا بھیڑیے نے بھی کوئی حملہ نہیں کیا تھا گاؤں پر۔ تو شفیق میاں کا شک اب پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گیا تھا کہ ان کا اپنا ہی بیٹا رضوان بھیڑیا ہے۔ انہوں نے سوچا جب آج رات چاند نکلے گا تو وہ رضوان پر چپکے سے نظر رکھیں گے اور پتہ چل جائے گا کہ وہی بھیڑیا ہے یا نہیں۔ وہ دن شفیق میاں نے بڑی مشکل سے گزارا۔ جب رات ہوئی اور وہ اپنے کمرے کے سامنے آئے تو انہوں نے دیکھا رضوان چھت پر کھڑا تھا اور چپ چاپ آسمان کو دیکھ رہا تھا۔ وہ کمرے سے چپ چاپ اسے دیکھنے لگے۔ شفیق میاں کا دل تیز دھڑکنے لگا اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اپنے بیٹے کو بھیڑیے کے روپ میں دیکھنے سے پہلے ہی وہ ہار مان چکے تھے۔ بادل آہستہ آہستہ کم ہو رہے تھے اور چمکتا ہوا چاند نکلنے ہی والا تھا۔ شفیق میاں دل میں اللہ سے دعا کر رہے تھے، یا اللہ مجھ سے یہ نہ دیکھا جائے گا، مجھے یہ نہ منظر نہ دکھانا۔ چاند جیسے ہی نکلا اور شفیق میاں نے اپنی آنکھیں بند کیں، نہ کوئی آواز آئی اور نہ کچھ ہوا۔ انہوں نے کچھ دیر بعد ہی جب اپنی آنکھیں کھولیں تو رضوان اسی طرح چھت پر کھڑا ہوا چاند کو دیکھ رہا تھا، مگر نہ اس کا حلیہ بدلا تھا نہ اس سے کچھ ہوا تھا۔ شفیق میاں کی آنکھوں سے آنسو آنے کے ساتھ ساتھ چہرے پر ایک مسکراہٹ بھی آئی اور انہوں نے کہا، اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے میرے مالک۔ تبھی رضوان نے اپنے والد صاحب کو دیکھا اور شفیق میاں بھاگتے ہوئے اوپر آئے اور اپنے بیٹے کو گلے لگا لیا۔ جب رضوان نے پوچھا کہ بابا ہوا کیا ہے تو وہ بس چپ چاپ رہے اور انہوں نے پوچھا، بیٹا میں نے تمہیں غلط سمجھ لیا تھا، تم ٹھیک تو ہو نا؟ مجھے لگا کہیں تم وہ بھیڑیا۔ خیر چھوڑو۔ رضوان اچانک سے بولا، کیا کہا آپ نے بابا؟ بھیڑیا؟ کیا آپ نے بھی اسے دیکھا؟ شفیق میاں نے کہا، ہے کیا بول رہے ہو بیٹا؟ رضوان نے پھر سچ اگل دیا، بابا دراصل بات ایسی ہے کہ ایک رات میں موٹر سائیکل سے جب گھر آ رہا تھا تو مجھے جنگل کے اندر سے کچھ آوازیں آئیں۔ مجھے اس درندے کا خوف تو تھا، مگر اس رات تجسس نے میرے خوف کو ہرا دیا۔ جب میں نے سوچا جا کے دیکھا جائے کہ آخر جنگل میں کیا چیز ہے، جب میں وہاں گیا تو میری روح میرے جسم سے نکل گئی۔ ایک انسانی لاش کٹی کٹی وہاں پڑی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا آخر کس نے یہ کیا ہوگا۔ اس لاش کا خون میری انگلیوں سے بھی لگ گیا اور اگلے ہی پل میں نے کچھ ایسا دیکھا جو کسی کو بھی نہیں دیکھنا چاہیے تھا۔ وہ پتہ نہیں انسان تھا یا بھیڑیا، لیکن اس کا جسم بالوں سے بھرا ہوا تھا اور وہ میری طرف اپنی اس ہری ہری آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ اس چیز کے پاس ایک پیڑ تھا جس پر وہ چڑھ گیا اور ایک سنسان سی گلی میں کہیں چلا گیا۔ میں بھاگتا ہوا گھر آیا اور تب سے مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ بات میں
किस को बताऊं? शफीक मियाँ ने जब ये सब सुना तो उनको और भी चीजें समझ आने लगीं। उन्होंने बेटे से फिर पूछा, रिजू बेटे, क्या तुमने वहां कोई कुल्हाड़ा या लकड़ियां नजर तुम्हें आई थी, जैसे कोई दरख्त काटने वाली चीज हो वहां? तो रिजवान ने हैरत से जवाब दिया, आपको कैसे पता? ये सब सुनकर शफीक मियाँ को सारा खेल समझ आ गया। अब बस बारी थी उस भेड़िए को पकड़ने की। शफीक मियाँ ने देखा कि बादलों ने चांद को फिर से अपनी लपेट में ले लिया है और फौरन वो नीचे भागे। रिजवान पीछे से ये कहता रह गया, बाबा बाबा, कहाँ जा रहे हैं? बात सुने। शफीक मियाँ ने उसको नज़रअंदाज करके सीधा अपना रक्षा चलाया और जंगल के रास्ते निकल गए, जहाँ उसी रात की तरह उन्होंने वही लकड़हारा पाया, जिसके पास एक बार फिर से उन्होंने रक्षा रोका और कहने लगे, बैठो बैठो, जल्दी बैठो। उस पुरइसरार लकड़हारे को शफीक मियाँ का ये रवैया थोड़ा अजीब लगा, मगर वो बैठ गया। शफीक मियाँ ने रक्षा स्टार्ट किया और उस लकड़हारे से कहने लगे, हाँ मियाँ, तो तुम हमें कल दोपहर के दिन ये बता रहे थे कि दानिश जब रात को हीटर ऑन करने बाहर निकला तो वो माजरत उस इंसानी भेड़िए का शिकार हुआ। वो लकड़हारा बोला, जी ऐसा ही था। शफीक मियाँ ने फिर आगे से कहा, अच्छा ऐसा ही था, तो ये बात तुम्हें कैसे पता चल गई? क्या तुमने सब कुछ देखा? और अगर देखा तो उस बच्चे को बचाया क्यों नहीं? लकड़हारे की आंखें फटी और वो हिचकिचाते हुए बोला, मैंने कुछ देखा नहीं, मुझे उसके वालिदैन ने बताया था। शफीक मियाँ ने चेहरे पर मुस्कुराहट के साथ कहा, अरे मियाँ, तुम तो उस दिन अचानक भीड़ से निकले थे और दानिश के वालिदैन तो होश में ही नहीं थे, तो उन्होंने तुम्हें ये कैसे बता दिया? लकड़हारे ने फिर कुछ यूं कहा, तुम होते कौन हो मुझसे ये पूछने वाले शफीक? तुम्हारे लिए बेहतरी इसी में है कि तुम सच मत जानो। तभी शफीक मियाँ ने गुस्से से रक्षा रोका और कहा, मुझे पता है कि तू ही वो भेड़िया है जिसने इस गांव का जीना हराम किया हुआ है, और तूने मुझे मेरे सके बेटे पर शक करवाना चाहा, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो तुझे तेरे असली रूप में देख ही चुका था। मेरा बच्चा तो सच नहीं बोल सका, मगर मैं तुझे सबके सामने बेनकाब कर दूंगा। तभी वो लकड़हारा बड़ी डरावनी मुस्कुराहट के साथ बोला, शफीक, तेरा बेटा तो उस दिन बच गया था, मगर अब तू नहीं बच पाएगा। वो देख ऊपर, आसमान बिल्कुल साफ हो चुका था, एक भी बादल नहीं रहा था और चांद ने आसमान पर अपना डेरा जमा लिया था। देखते ही देखते उस लकड़हारे के नाखून अचानक से लंबे हुए, आवाज़ बहुत खौफनाक हुई और उसने एक खौफनाक भेड़िए का रूप अपना लिया। शफीक मियाँ की सिट्टी गुम हो गई। वो गुर्राया और फौरन शफीक मियाँ पर लपक कर आया। पूरा रक्षा उलट गया। शफीक मियाँ गिरते गिरते जंगल की तरफ भागे। उन्होंने शोर मचाने की कोशिश की, लेकिन वो तो था ही घना जंगल, कौन सुनने वाला था। तभी वही खौफनाक भेड़िया पीछे से आया और अपने नाखून उन पर वार करने की कोशिश की, मगर शफीक मियाँ बच गए। बहुत देर तक भागने के बाद शफीक मियाँ का सब्र जवाब दे गया और थके हारे ज़मीन पर वो गिर पड़े और सामने अचानक से वही लकड़हारा या कहें भेड़िया आ गया था। लगता था वो जानबूझकर उनको भगा रहा था ताकि वो थक हार कर खुद गिरें और ये आकर उन्हें खा ले। और अब वो बहुत जोर से घुराते हुए
ان پر کودا۔ شفیق میاں کی موت ان کی آنکھوں کے سامنے تھی کہ تبھی پیچھے سے آواز آئی، بابا! اور دیکھا رضوان اپنے ہاتھ میں ماچس اور تیلی ہاتھ میں لیے ہوئے کھڑا ہے۔ اس نے فوراً ماچس کی تیلی جلائی اور اس بھیڑیے پر پھینک دی۔ جنگل ہونے کی وجہ سے آگ اور بڑھی۔ بھیڑیا جلتے ہوئے چلانے لگا اور کچھ دیر بعد جا کر زمین پر گر گیا، اپنا انسانی روپ لے کر جل کر مر گیا۔ شفیق میاں نے آ کر اپنے بیٹے کو گلے لگایا اور اللہ کا شکر کیا کہ گاؤں میں جس درندے نے دہشت پھیلائی ہوئی تھی وہ آج مر چکا ہے۔